بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده نصلی علی رسوله الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول. ایران کا بادشاہ کسرا نوشائر وہاں کے حکومت کے 40ویں سال گزر رہے تھے. وہ اپنی بادشاہت کے 40 سال کے جشن کی تیاری کر رہا تھا کہ اس کی مکمل 40 سال کی حکومت ہو گئی تھی. اہل عرب چونکہ ان سے دوستانہ تعلقات رکھتے تھے، یہاں بھی اس کی تیاری ہو رہی تھی. اس موقع پر نجاشی، حبش کا بادشاہ نجاشی کا گورنر ابرہا نے یمن کے علاقے میں ایک کلیسے کی بنیاد رکھی. اس کی خواہش یہ تھی کہ لوگ مکہ چھوڑ کر کلیسے کے طواف کے لیے آ جائے اور اس کو مقدس مانے. جیسا کہ ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ عیسائی مذہب اپنے راستے سے بھی بہت دور بھٹک چکی تھی. یہی وجہ ہے کہ اس زمانے میں عیسائیوں کا مقدس مقام بیت المقدس ہونے کے باوجود یہ ابرہا جو نظریاتی طور سے عیسائی تھا، بیت المقدس کے مقابل میں، کعبۃ اللہ کے مقابل میں ایک کلیسی کی بنیاد رکھتا ہے اور یہ خواہش ظاہر کرتا ہے کہ مکے والے آ کر اس کلیسے میں عبادت کرے، اس کو مقدس مقام دے. یہ کب ہونے والا تھا؟ مکے والوں میں سے ایک آدمی رات و رات پہنچا اس کلیسے کے سامنے، اس کے قبلے کے سامنے پاخانہ کیا اور اس کے دیوار میں پوت دیا. صبح جب ابرہا نے دیکھا تو بہت غصہ آیا اور بہت بڑی فوج لے کر مکے پر حملے کا ارادہ کر لیا. 9 ہاتھی تھے اور بہت بڑا فوج لے کر مکے پر حملے کرنے کا ارادہ کیا اور وہ کعبۃ اللہ کی طرف آگے بڑھا. مزدلفہ اور منا کے درمیان وادی محسرہ میں پہنچا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابابیل کے ایک بہت بڑی فوج کو آسمان میں اس کے اطراف گھیر لیا. یہ ابابیل کی فوج اس کو گھیر کر اس کی فوج پر کنکریاں مارتی. 2 پنجوں میں 2 کنکریاں ہوتی جو چنے کی طرح ہوتی اور ایک چونچ میں کنکری ہوتی، اور یہ برابر انہی لوگوں پر ڈالتی جو کعبۃ اللہ کو اڑھانے کے لیے آئے تھے، جس کی وجہ سے ان کے ہاتھ کٹ جاتے، پیر کٹ جاتے، سر پھوٹ جاتا. اگرچہ کہ وہ کنکریاں تھیں لیکن حکم اللہ کا تھا. اس میں یہ ظاہر ہو گیا کہ ہر چیز میں جو طاقت ہے وہ اللہ کی طرف سے آتا ہے، کسی انسان یا خود کے بنائے ہوئے نظام میں طاقت نہیں آتا ہے. اللہ نے اس کنکری میں طاقت دی. اس کنکری کی یہ طاقت تھی کہ وہ فوج کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے لگی. مرنے والے تو بہت کم تھے لیکن بھگدڑ مچ گئی، جس کی وجہ سے پوری فوج ختم ہو گئی. اور جو ابرہا تھا یہ منظر دیکھ کر بھاگنے لگا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جزام جیسے ایک مرض میں مبتلا کر دیا اور آہستہ آہستہ اس کے انگلیاں سمٹتے چلے گئیں، پیر سمٹتا چلا گیا اور بدن گھلتا چلا گیا، یہاں تک کہ ایک علاقے میں جا کر اس نے دم توڑ دی تو اس کا سینہ پھٹا اور اس کا کلیجہ منہ کو آ گیا اور دل پھٹ کر باہر آ گیا. یہ منظر مکے والوں پر بہت عجیب گزرا. پہلے تو بہت سہمے ہوئے تھے، پہاڑیوں کے دامن میں پناہ لیے ہوئے تھے. جب ان کی فوج ختم ہو گئی، آہستہ آہستہ مکے کے باشندے مکے میں داخل ہوئے، اپنے اپنے ٹھکانے پہنچ گئے. اس واقعے میں کعبۃ اللہ کی عظمت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑھا دیا، کیونکہ اس کعبۃ اللہ کے مطاف پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت کا کام کرنا تھا، اس کعبۃ اللہ کو قبلہ اولی بنانا تھا. اور اس کعبۃ اللہ کی عظمت کو نہ صرف بڑھایا بلکہ ان کے دادا کی بھی عظمت کو بڑھا دیا. لوگوں نے ان کی خوب واہ واہ کی. انہی دنوں کی بات ہے کہ 50 اور 55 دن کے درمیان اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبداللہ یعنی عبد المطلب کے بیٹے کے گھر میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کرنا چاہتا تھا.
اس بڑے مقصد کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بڑے واقعے کو سامنے لایا تاکہ لوگوں کے دماغ میں نبی رحمت للعالمین کی تاریخ محفوظ ہو جائے اور یہ محفوظ ہو جائے کہ کس سن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے، تو سب کے زبان میں یہ بات آ گئی کہ وہ سال فیل کا تھا، عام الفیل تھا، ہاتھی والوں کا سال تھا۔ یہ بات پورے علاقے میں مشہور ہو گئی اور تاریخ لکھنے والے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی لکھنے والے اس عام الفیل کے تذکرے کے بغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی تاریخ نہیں لکھ سکتے۔ اس واقعے میں دو بڑے خوبیاں سامنے آئیں، ایک تو یہ کہ کعبۃ اللہ کی عظمت بڑھ کر آئی، دوسرا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے محفوظ کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی ماں کے پیٹ میں تھے، عبداللہ جو ان کے والد تھے مدینہ پہنچے، راستے میں انتقال ہو گئے۔ ابھی اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ماں کے پیٹ میں تھے، پیٹ میں ہی یتیم ہو گئے۔ اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو ماں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عبد المطلب کے پاس پہنچایا۔ ایک طرف صدمہ تھا ان کے شوہر کے انتقال ہو جانے کا، تو دوسری طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدا ہونے کی بشارت تھی۔ اس غم اور خوشی کے درمیان ایک دکھ بھرے اور خوشی سے معمور ماں نے اپنے بچے کو عبد المطلب دادا کے حوالے کیا، اور دادا اس وقت کعبۃ اللہ کے پاس تھے، کعبۃ اللہ کے اندر داخل ہو گئے اور بڑے شوق سے اور بڑے خوشی سے انہوں نے کہا کہ میں اس کو محمد کا نام دیتا ہوں۔ یہ عبد المطلب کے لیے دو بڑی خوشی کی بات تھی، ایک تو یہ کہ کچھ ہی دن پہلے ان کے اس کارنامے کی وجہ سے ان کو بڑی خوشی ہوئی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کعبۃ اللہ کی حفاظت کیا تھا، دوسرا یہ کہ کچھ ہی دنوں کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے۔ ایک طرف دنیا انسانیت میں نوشیرواں بادشاہ کے 40 سالہ حکومت کا جشن، اس کی تیاری ہو رہی تھی اور پوری دنیا میں وہ چاہ رہے تھے کہ اپنے 40 سالہ حکومت کا جشن منایا جائے۔ ایسے وقت میں ابرہا کا واقعہ اتنا مشہور ہوا کہ لوگوں نے نوشیرواں کے واقعے کو بھلا دیا، اور ابرہا کی ناکامی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اہل فارس نے یمن پر حملہ کر دیا۔ اس طریقے سے پھر یہ عرب کی دنیا ایک نئی جنگ کی ابتدا کی طرف چلے گئی۔ یہ تو خارجی انتشار تھا جو عرب کے اندر داخل ہوا تھا، اسی بیچ میں اندرونی کچھ خلفشار بھی پیدا ہو چکے تھے۔ وہ کچھ اس طریقے سے تھا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا عبد المطلب سے ان کے چچا نے بغاوت کر دی، یعنی عبد مناف کے ایک فرزند نوفل نے عبد المطلب کی سیادت اور قیادت کے خلاف بغاوت شروع کر دی، جس کے نتیجے میں عبد المطلب کو بچانے کے لیے ان کے ننیہال کے لوگ بنو خزاعہ سامنے آ گئے۔ اور ادھر جب نوفل ابن عبد مناف نے دیکھا کہ عبد المطلب کے تائید میں بنو خزاعہ کے لوگ آ چکے ہیں، تو اس نے عبد مناف کو اپنا قبیلہ یعنی دوست قبیلہ بنایا۔ اس طریقے سے دو بڑے قبیلے آمنے سامنے ہو گئے، بنو خزاعہ عبد المطلب کی تائید میں تھے، اور ادھر بنو عبد شمس بنو عبد شمس نوفل ابن عبد مناف کی تائید میں کھڑے ہو گئے تھے۔ اس دو الگ الگ پارٹیوں کی نامزدگی ان دونوں نے مل کر دار الندوہ میں لکھوایا کہ ہم دونوں اپنے اپنے حلیف کے ساتھ ان دونوں سے الگ ہیں۔ بہرحال یہ انتشار اور خلفشار کے درمیان ابرہا کے واقعے نے عبد المطلب کی جو شہرت ان کو ملی، یہ واقعہ سب دب گئے، لیکن اس کا اثر مستقل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کی تحریک پر ظاہر ہوتا رہا۔ یہی وجہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنو خزاع کی تائید میں قریش کے لوگوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کیے کہ بنو خزاع کا حق ملے، تو بنو عبد شمس نے بغاوت کی تھی، بنو خزاع کے لوگوں کا قتل عام کیا تھا، جس کے دفاع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور یہاں تک کہ مکہ فتح ہوا تھا۔ یہ جو انتشار اور اختلاف اور جھگڑے کی باتیں ہیں،
صرف عرب کے علاقے میں نہیں تھی، پوری دنیا آپسی انتشار کا شکار تھا۔ انہی دنوں کی بات ہے، خود ہمارے بھارت میں ایک بہت بڑا انقلاب آیا تھا۔ جینیوں کو مار بھگایا، بدھسٹوں کو کنارہ بٹھایا، اور وہ لوگ افغان کے علاقے میں پناہ لینے پر مجبور ہو گئے۔ اور یہ جو ملک ہے، جو بھارت ہے، آپسی انتشار اور خلفشار کا یہ حال تھا کہ ہر راجپوت دوسرے راجپوت پر کبھی بھی حملہ کر سکتا تھا۔ یہ پورا دیش آپسی جھگڑوں کا شکار تھا۔ الگ الگ چھوٹی چھوٹی ٹولیاں اور الگ الگ چھوٹے چھوٹی حکومتیں بنی ہوئی تھیں۔ نچلی ذات والوں پر اوپر کی ذات والے مذہب کے نام پر ظلم کرتے تھے، اور جہاں کہیں نیچے ذات والوں کو موقع ملتا، اس کا بدلہ انجان ایک مظلوم اونچی ذات والوں پر اپنا بدلہ نکالتے۔ ایک طرف اونچی ذات والے جہاں غالب ہوتے، اور نچلی ذات والوں کو مارنا، پیٹنا، کچلنا، ان کی نسلوں کا خاتمہ کرنا، ان کی فصلوں کو جلانا، ان کی عورتوں کا استحصال کرنا، ان کے بچوں کو ایک زبان کاٹنا اور ان کے کان کو کاٹ دینا کہ ان کی مذہبی کتاب کو پڑھ لیے، جہاں ان کو یہ موقع ملتا تو اس کا رد عمل ظاہر بات ہے، مظلوم کو اپنے ظالم سے بدلے لینے کا حق تھا۔ لیکن قانون ہی کچھ اس طریقے سے بن گیا تھا، ماحول ہی کچھ اس طریقے سے بن گیا تھا کہ دوسرے علاقے میں جو قوم کی خدمت کرنے والا عام طور سے جو برہمن ہوتا ہے، اس کے خلاف نچلی ذات والے وہاں بغاوت کرتے، پھر اس کو مارتے، اس کا بدلہ ان سے لیا جاتا، پھر ان کا بدلہ ان سے لیا جاتا۔ اس طریقے سے یہ دیش بھی جو ہمارا ہے، آپسی انتشار کا شکار ہو گیا۔ سب ایک مسیح کی تلاش میں تھے، ایک مددگار کی تلاش میں تھے، ایک رہبر کی تلاش میں تھے۔ ایسے وقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سن 571 عیسوی میں 20 اپریل یا 22 اپریل کو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا فیصلہ کیا۔ اللہ اکبر! اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں پیدا ہوئے۔ اس وقت آپ کے والد عبداللہ مدینہ کی طرف سفر سے لوٹنا چاہ رہے تھے، راستے میں ان کا انتقال ہو گیا، اور ادھر عبد المطلب اپنے پوتے کو لے کر مکہ المکرمہ میں خانہ کعبہ میں داخل ہوئے، اور ان کا نام محمد رکھا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا شجر نسب بھی ایک انسان کو معلوم ہونا چاہیے، جس سے ایک کانفیڈنس بڑھتا ہے، ایک اعتماد بڑھتا ہے کہ یہ ایسے ہی کوئی اجنبی شخصیت نہیں تھی۔ ان کا نسب نامہ کیا تھا؟ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوئے بن غالب بن فہر یعنی قریش بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مزر بن نزار بن مات بن عدنان۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شجر نسب ہے، یعنی عدنان ابراہیم علیہ السلام کے خاندان میں دو گزرے ہیں، یہ دوسرے عدنان کی نسل سے ہیں۔ عدنان کے بیٹے ماد، پھر ان کے بیٹے نزار، پھر ان کے بیٹے مزر، پھر ان کے بیٹے الیاس، پھر ان کے بیٹے مدرکہ، پھر ان کے بیٹے خزیمہ، پھر ان کے بیٹے کنانہ، پھر ان کے بیٹے نظر، پھر ان کے بیٹے مالک، پھر ان کے بیٹے قریش یعنی فہر، پھر ان کے بیٹے غالب، پھر ان کے بیٹے لوئے، پھر ان کے بیٹے کعب، پھر ان کے بیٹے مرہ، پھر ان کے بیٹے کلاب، پھر ان کے بیٹے قصی، جس نے ایک پارلیمنٹ ڈیولپ کیا تھا، اس علاقے کے فسادات کو ختم کر کے 6 بڑے بڑے پارلیمنٹ کے عہدے بنائے تھے، پھر قصی، ان کے بیٹے عبد مناف، پھر ان کے بیٹے ہاشم، پھر ان کے بیٹے عبد المطلب، جس نے ابرہہ کے فوج کو منہ دکھایا تھا اور اللہ پر توکل کیا تھا، جس نے زمزم کے کنویں کی بنیاد رکھی تھی، جس نے عبداللہ کو اللہ کے نام پر ذبح کرنے کا فیصلہ کیا تھا، پھر عبد المطلب کے بیٹے عبداللہ بڑے ہونہار تھے، چاقو چوبند تھے، جفاکش تھے، محنتی تھے، بڑے خوبصورت تھے، بے داغ تھے، بہت نیک انسان تھے۔ مدینہ کے سفر میں ان کا انتقال ہوا، پھر ان کی نسل سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس زمین میں تشریف لائے۔ محترم ناظرین، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بعثت ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زمین میں بھیجا، اس وقت زمین میں ظلم کی انتہا نہیں تھی۔ ہر مذہب کے لوگ
اپنے مذہب کے نام پر لوگوں کو مس یوز کرتے تھے۔ یہودی قبائل کے لوگ مذہب کا آڑ لے کر اپنے اور اپنے خاندان والوں کے لیے الگ دستور بنائے تھے اور عام لوگوں کے لیے الگ دستور بنا رکھا تھا۔ عیسائی دنیا کے لوگ مذہب کے نام پر، چرچوں کے نام پر، کلیسا کے نام پر لوگوں کے مال پر حملہ کرتے تھے اور ان کی مالوں کو لوٹ لیا کرتے تھے۔ اور ادھر ہمارے بھارت میں برہمن سماج کے لوگ یہاں کی نچلی ذات پر، یعنی یہاں کے دوسرے انسانوں پر اتنا ظلم کرتے تھے کہ یہ لوگ مجبور ہو کر خودکشی کرتے تھے۔ اس زمان میں جس سماج میں برہمنوں کا راج نافذ ہو چکا تھا، الگ الگ راجپوتوں کے ماتحت تھا، یہاں ستی کا رواج تھا، عورت کو جینے کا حق نہیں تھا۔ شوہر مر جاتا تو اس شوہر کے لاش پر اس عورت کو لٹا دیا جاتا، اس کو زندہ جلا دیا جاتا تھا۔ ایک پوری دنیا ایک ہمدرد کی تلاش میں تھی، ایک رحمت کی تلاش میں تھی، ایک اللہ کی مدد کی تلاش میں تھی، سب کی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھ رہی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکے میں پیدا کیا، جو پوری دنیا کے لیے رحمت بن کر آئے۔ لوگ کہتے ہیں کیوں وہ ہمارے علاقے میں پیدا نہیں ہوئے؟ یہ دستور تو اللہ کا ہے، ہم اللہ کو نہیں پوچھ سکتے کہ کس کو کہاں پیدا ہونا ہے، کون سی زبان میں پیدا ہونا ہے، یہ تو اللہ کا کام ہے۔ کیونکہ جو رسول ہوتے ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، رسول من اللہ، کہ اللہ کے انبیاء اور رسول آپ کی طرف سے نہیں انتخاب ہوتے ہیں، اللہ کا فیصلہ ہوتا ہے۔ اللہ نے بہتر سمجھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ایسے جگہ میں پیدا کریں جہاں لوگوں کی خیر خواہی کے بارے میں مشورے کی کمیٹی بنائی جائے، جہاں کے لوگ دار الندوہ بنائیں، جہاں کے لوگ لوگوں کے مسائل کو حل کریں، دنیا کے مسائل کو حل کریں، جہاں کے لوگ زمزم کے ذمہ دار بنیں، جہاں کے لوگ کعبۃ اللہ کے نگران بنیں، جہاں کے لوگ خدمت گزار بنے، جہاں کے لوگ مہمان نواز ہو، جہاں کے لوگ وعدہ کے پکے ہو، جہاں کے لوگ جفا کش ہو، جہاں کے لوگ بہادر ہو، تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پوری دنیا کے کونے کونے تک پہنچے۔ وہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو پیدا کیا، وہ بھی ایک عین رحمت کا تقاضا تھا، کیونکہ وہاں پوری دنیا سے زیادہ سخت ضرورت تھی۔ ظاہر بات ہے مسائل تو پوری دنیا میں تھے، لیکن سب سے زیادہ مسائل مکے کے علاقے میں تھے۔ وہاں ایک ایسے صالح انسان کی ضرورت تھی جو بڑے سے بڑے مسائل کو حل کرے، بڑے سے بڑے ایشوز پر کام کرے۔ اس وقت پوری دنیا کے مسائل ایک طرف تھے، مکے اور مدینہ اور عالم عرب کے مسائل اس سے زیادہ پیچیدہ تھے، کیونکہ وہاں انسانوں کو بیچا جاتا تھا، عورتوں پر اتنی بری نظر تھی، جس کسی عورت کا ارادہ کرتے اس کے گھر میں وہ لوگ داخل ہو جایا کرتے اور ان سے کہتے کہ تو میرا نام کہہ دینا، تیرا بیٹا میرا بیٹا بن جائے گا۔ اور جس قبیلے میں داخل ہو جاتے وہاں کے عورتوں کو چھین کر لے جاتے، لونڈی بناتے صرف نہیں، ان کے ساتھ استحصال کرتے، ان کے ساتھ مسابقت کرتے تھے۔ ایسے زمانے میں انسانیت کو نجات دینے کے لیے، انسانیت پر جو ظلم ہو رہا تھا اس ظلم سے لوگوں کو آزاد کرنے کے لیے، جس زمانے میں لوگ شراب تو عام تھا ہی تھا، عورتوں کو شراب کے بدلے میں بیچا کرتے تھے، اپنی فصلوں کو شراب کے بدلوں میں بیچ دیا کرتے تھے، یہاں عورتیں فاقہ کی شکار ہوتی، وہاں مرد شراب میں لت پوری سماج کو غلام بنا کر ان کے عورتوں کو بیچا کرتے تھے۔ ایسے ماحول میں ایک مسیحا کی ضرورت تھی، ایک ہمدرد کی ضرورت تھی، ایک رحمت والے شخصیت کی ضرورت تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس مکے میں پیدا فرمایا۔ پھر جب پیدا فرمایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 23 سال کے عرصے میں پوری دنیا کا نقشہ بدل دیا۔ مکے کے اندر جو چھوٹے چھوٹے قبائل کی شکل میں بٹی ہوئی انسانیت تھی، ان سب کو ایک کلمہ لا الہ الا اللہ کے تحت لا کر جوڑ دیا، انسانیت کو انسانیت کا مقام بتایا، عورت کے حقوق بتائے، مردوں کے حقوق بتائے، بچوں کے حقوق بتائے، انسان کو تعلیم سے جوڑ دیا، انسان کو شرافت سے جوڑ دیا، انسان کو اس آسمانی ہدایت سے جوڑ دیا، انسان کو صالح بنایا، انسان کو نیک بنایا، ان کے اندر ایک دوسرے کے سلسلے میں ایثار پیدا کروا دیا، ایک دوسرے کی ہمدردی پیدا کی، چاپلوسی کو حرام ٹھہرایا، دولت کے سلسلے میں جو اندھا دھند بھاگ دوڑ چل رہا تھا اس میں لگام لگائی، حلال اور حرام کی تمیز بتائی، صحیح کھانے کا طریقہ بتایا، غلط چیز کو حرام بتایا، غلامی کے نظام کو ختم کیا۔ عورتوں پر تو اتنا ظلم ہو رہا تھا کہ ان میں سے بعض قبیلے کے لوگ اپنی بچیوں کو ان کی رسوائی کی وجہ سے، کہ ان کے گھروں میں بھی کبھی بھی کوئی بھی آدمی داخل ہو سکتا ہے، اس رسوائی سے بچنے کے لیے
اور یہاں جو آمدنی کے ذرائع کم تھے اپنے ذرائع کو محفوظ کرنے کی فکر میں زندہ لڑکیوں کو دفنا دیا کرتے تھے، اس کو حرام ٹھہرایا، اس کے خلاف آواز اٹھائی اور اس عورتوں کو انصاف دلایا اور غلاموں کے حداد بتائے کہ ایک بچے کو اس کے ماں سے الگ نہ کیا جائے، میاں بیوی کو الگ نہ کیا جائے، بلکہ غلاموں کو آزاد کرنے کے آپشنز بتائے، راستے کھولے، لوگوں کا ذہن بنایا کہ غلام کو آزاد کرنا کتنا بڑا ثواب کا کام ہے، انسانیت کو معافی کا پیغام سکھایا، انسانیت کو صبر کی تلقین کرائی، صبر اور تحمل اور اللہ پر توکل کا سبق سکھایا، انسانیت کو ایک نئے ڈائریکشن پہ لگا دیا، جو دنیا کے نام پر ناچتی تھی اس دنیا کو اللہ سے جوڑ دیا گیا، آخرت سے جوڑ دیا گیا، اس سماج کو سدھار دیا گیا۔ ایک بڑا کام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف 23 سال کے عرصے میں پیش کیا، اس حد تک معاملہ بڑھ گیا کہ اب کوئی مہمان بھوکا نہیں سو سکتا تھا، اب کوئی مسافر بے سہارا رہ نہیں سکتا تھا، اب کوئی ظالم مال اور متے کے سلسلے میں ظلم اور زیادتی نہیں کر سکتا تھا، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں ابو جہل تک کو نہیں چھوڑا جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن تھا، دوسروں کے مال کو اس نے غبن کر لیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے گھر پہنچ گئے، اس کا ماں دلائے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سوشل ورکر کے حیثیت سے پوری دنیا کے سامنے آئے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسول بنایا تو اس وقت حضرت خدیجہ الکبریٰ جو ان کی بیوی تھی وہ کہا کرتی تھی، واللہ لا یخزیک اللہ ابدا انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتقری الضیف وتعین علی نوائب الحق، اللہ کی قسم اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں ضائع نہیں کرے گا، تم لوگوں کے مسائل حل کرتے ہو، پریشان لوگوں کے پریشانیوں کو دور کرتے ہو، رشتوں کو جوڑتے ہو، لوگوں کا بوجھ اٹھا لیتے ہو، حق کے ماروں کے انصاف کے لیے کھڑے ہو جاتے ہو، دوسروں کے لیے تم انکم سورس ہو۔ ایک نیا چہرہ پوری دنیا کے سامنے آیا، لوگوں کو جس قصے کی تلاش تھی وہ قصے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شکل میں سامنے آیا، لوگوں کو جو عبد المطلب جیسے قائد کی ضرورت تھی اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے شکل میں دنیا میں آیا۔ ادھر روم کی زیادتی اور ادھر کسرا کی زیادتی، ان دونوں کے درمیان جو پوری دنیا پس رہی تھی اس ظلم سے آزاد کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے میں پیدا کیا، اور ہمارے ملک میں جو ذات پات کا نظام تھا جس کی وجہ سے پورا بھارت کا حصہ جھلس رہا تھا اس کو آزاد کرنے کے لیے اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نمائندوں کو بھیجا، وہ یہاں آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی بھارت میں کام کیے، کیرلا، گجرات، اس علاقے میں صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فالوور تھے انہوں نے کام کیا، اور یہاں سے جو یہ ظالمانہ نظام ذات پات کا نظام تھا اس کو بلیا میٹ کیا اور اس کا تحس نحس کیا، اور انسانیت کو مساوات کا سبق دیا، برابری کا سبق دیا، اور خود عرب کے لوگوں کو انہوں نے کہا، لا فضل لعربی علی الاعجمی ولا لاعجمی علی العربی، دیکھو کسی عرب کو کسی اجنبی یعنی اعجمی پر فوقیت نہیں ہے اور نہ کسی اعجمی کو کسی عرب پر فوقیت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں جو اللہ سے ڈرتا ہے انہی کے لیے با مقام و مرتبہ ہے، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، کہا کہ تم میں سب سے زیادہ جو اللہ کو ڈرتا ہے وہی اللہ کے ہاں بہت بزرگ ہے۔ خاندان کی بنیاد پر بڑا نہیں ہوتا، رنگوں کی بنیاد پر بڑا نہیں ہوتا، زبانوں کی بنیاد پر بڑا نہیں ہوتا، ملکوں کی بنیاد پر بڑا نہیں ہوتا، تعلقات کی بنیاد پر بڑا نہیں ہوتا، کارناموں کی بنیاد پر بڑا نہیں ہوتا، تقوی، طہارت اور اللہ سے ڈر کی بنیاد پر بڑا ہوتا ہے۔ یہ سبق انسانیت کو سکھا کر پوری دنیا کا نقشہ بدل دیا، اس سے بڑی رحمت دنیا کو اور کون دے سکتا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بحیثیت رحمت سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔